اگر کسی انسان کو مخلوق میں سے کسی کے ساتھ نفسانی شیطانی شہوانی محبت ہے، اگر کسی انسان کو مخلوق کے ساتھ نفسانی شیطانی شہوانی محبت ہے اور وہ محبت دل سے نکلتی نہیں ہے، چاہت کے باوجود وہ محبت جان نہیں چھوڑ رہی، تو ہمارے مشائخ نے اس کے لیے دو عمل بتائے ہیں. ایک عمل تو یہ کہ وہ روزانہ 100 مرتبہ پڑھا کرے، لا مرغوبی الا اللہ، لا مطلوبی الا اللہ، لا محبوبی الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ 4 الفاظ کو اس طرح کر کے 100 مرتبہ دل پہ ضرب لگائے. تو روزانہ 100 مرتبہ اگر یہ کلمے کی ورد لگائے گا، ضرب لگائے گا، تو اللہ تعالی شیطانی نفسانی محبت سے نجات عطا فرمائیں گے. اور اس کے اوپر ایک اور بڑا عمل یہ کہ روزانہ عصر کے بعد اگر 5 مرتبہ سورت اما یتساءلون پڑھ لی جائے، تو اس سورت کے اندر اللہ تعالی نے ایسی تاثیر رکھی ہے کہ نفسانی محبتوں کو دل سے یہ نکال دیتی ہے. پانچ مرتبہ اما یتساءلون، یہ سورت عصر کے بعد روزانہ پڑھنا انسان کے اندر سے نفسانی محبت کو ختم کر دیتی ہے.